كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی ماں کے لیے ایک سبق، عورتیں مرد بناتی ہیں. مام احمد بن حمل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میری والدہ نے مجھے 10 سال کی عمر میں قرآن مجید حفظ کروایا. وہ مجھے فجر سے پہلے اٹھا کر بغداد کی سرد راتوں میں میرے لیے وضو کا پانی گرم کرتی، مجھے گرم لباس پہناتی، پھر اپنی اوڑھنی سے حجاب کرتی اور میرے ساتھ مسجد تک جاتی، کیونکہ ہمارا گھر مسجد سے دور تھا. ٹرانسلیشن ان انگلش. اے لیسن فار ٹوڈیز مدرس، ویمن میک مین. امام احمد بن حنبل، مے اللہ ہیو مرسی آن ہم، سیز دیٹ مائی مدر میڈ می میمورائز قرآن ایٹ دی ایج آف 10. شی یوز ٹو پک می اپ بیفور ڈان، ہیٹ دا واٹر فار ایبولوشن فار می ان دا کولڈ نائٹس آف بغداد، ڈریس می ان وارم کلودز، دین کور ہر سیدو ود ہر ویل اینڈ گو ود می ٹو دا ماسک بیکاز آور ہاؤس واز فار فرام دی ماسک. خدا حافظ.